السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، ہم آپ کو چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. امید ہے آپ سب خیر سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ میں رکھے، آپ کی حفاظت فرمائے. ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں بگڑا کام سنوارنے کے لیے یہ قرآنی دعا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کو سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا آتنا من لدنك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا رحمة وهيئ لنا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.